अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। तमाम किस्म की हम्द व सना किबरियाई और बड़ाई उस खालिक कायनात और मालिक अर्ज़ व समा के लिए लायक और देवा है कि जिसने आप और हम सबको पैदा फरमाया, और बेश बहा दुरूद व सलाम हो उस हस्ती मुक़द्दसा मुताहर पर कि जिनका नाम नामी इसम ग्रामी हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह की बेशबहा रहमतें और बरकतें नाज़िल हों और आप पर और आपके अहलो अयाल पर और आपके तमाम असहाब पर कि जिन्होंने इस दीन को हम तक पहुँचाने के लिए अनथक मेहनतें की और बहुत ही क़ुरबानियाँ दी। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत बड़ी मेहरबानी है कि उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इस दीन इस्लाम से सरफराज किया और हमें मोमिन व मुसलमान बनाया। ग़ालिबन कई हफ्तों पहले से एक दुरूस चल रहा था जिसका नाम था शिर्क और उसकी तबाहकारियाँ। वैसे तो तमाम का तमाम कुरान जो है वो दलाइल की रोशनी में नाजिल हुआ है। कुरान एक सवाल और जवाब की शक्ल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाजिल किया है। जिस तरीक़े से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशरिकीन मक्का मुनाफिकीन सवाल करते थे, उसी हिसाब से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनका मुनासिब जवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से मरहमत फरमाता था। बज़रियाए वही के जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसका जवाब लेकर आते थे और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका जवाब मुशरिकीन मक्का को उसी अंदाज में फिर बता दिया करते थे। आज जो आपके सामने जब मैं जिस आयत पर लबकुशाई करूँगा वो सूरे अनआम यानी सूरा नंबर 6 सूरे अनआम की आयत नंबर 23 है, जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुशरिक का अंजाम क्या होने वाला है उसके ताल्लुक़ से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर रोशनी डाली है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपके सामने अरबी मतन पढ़ता हूँ, उसके बाद में तर्जुमा कर दिया जाएगा और उसके बाद में उसकी तशरीह बयान कर दी जाएगी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुम्मा लम तकुन फितनतुकुम इल्ला अन क़ालू वलिल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन। फिर उनके शिर्क का अंजाम उसके सिवा और कुछ भी ना होगा कि वो यूं कहेंगे कि कसम अल्लाह की हमारे परवरदिगार, कसम अल्लाह की हमारे परवरदिगार की हम मुशरिक न थे। मतलब क़यामत का ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर मंज़र पेश किया है। उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता है कि जब मुशरिक लोग क़यामत वाले दिन जमा किए जाएंगे, उस वक्त ये कसम खाकर कहेंगे, यानी ये मुशरिकीन जो आज दुनिया के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात में, सिफ़ात में, असमा में, रुबूबियत में, उलूहियत में, तमाम किस्म के मामलात में अल्लाह के साथ में शिर्क करते हैं, लेकिन उस दिन ये मुशरिक ये ख़ुद कहेंगे कसम अल्लाह की कि हम तो जो है शिर्क नहीं करते थे। अब ये इसलिए होगा ऐसा कि ये अपने आप को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उस अज़ाब से उस दिन बचाना चाहेंगे कि जिस अज़ाब को जो इनके शिरकिया अफ़आल के बदले में इन लोगों पर अज़ाब का जो मामला पेश आने वाला है उसको देख लेंगे, फिर उस अज़ाब से बचने के लिए ये ऐसी हरकतें करेंगे। तो एक इंसान ये कहेगा कि भाई उस दिन क़यामत वाले दिन तो मामला ये होगा कि अल्लाह ताला मुँहों पर जो है मुंह बंद कर देगा, उनके मुंह को जो है बंद कर दिया जाएगा, उनके हाथ बोलेंगे और पैर गवाही देंगे। तो इसी चीज़ को इसकी तशरीह के अंदर बयान करते हुए कहा है कि फितनतुन के एक मायने हुज्जत और एक मायने माजरत के भी हैं। यानी उस दिन ये मुशरिक जो है ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने माजरत पेश करेंगे, यानी कि अल्लाह ताला हम तो शिर्क नहीं करते थे, हम तो तेरी कसम खाते हैं, हम तेरी वहदानियत की, हम तेरे रब होने की कसम खाते हैं कि हम मुशरिक न थे। बिल आखिर ये हुज्जत या माजरत पेश करके छुटकारा हासिल करना चाहेंगे। उस दिन जो है ना ये मुशरिक अपने शिर्क के ऊपर दलील के तौर पर अल्लाह की कसम खाएंगे और उस बुनियाद पर ये वहाँ से छुटकारा हासिल करके और जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अज़ाब इन पर आने वाला होगा उससे छुटकारा हासिल करके वहाँ से फ़रार का रास्ता जो है अख्तियार करना चाहेंगे, लेकिन वहाँ से कोई भी रास्ता बचने का न होगा करेंगे।
ہم تو مشرک نہ تھے، یعنی یہاں پر یہ بات واضح کر دی گئی. یہ لوگ کہیں گے اللہ تعالیٰ ہم تو مشرک نہ تھے، ہم تو تیری قسم کھاتے ہیں. پھر اس کے بعد میں اللہ رب العزت ارشاد فرمائے، اور امام ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے معنی یہ بیان کیے ہیں کہ جب ہم انہیں سوال کی بھٹی میں جھونکیں گے تو دنیا میں انہوں نے جو شرک کیا، یعنی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جب ہم مشرکین کو سوال کی بھٹی میں جھونکیں گے، یعنی جب ان سے سوال پے در پے سوال کیے جائیں گے اس دن قیامت والے دن جھونکیں گے، تو دنیا میں انہوں نے جو شرک اللہ رب العزت کے ساتھ میں، ذات میں، صفات میں، اسما میں جو کیا ہے، الوہیت میں، ربوبیت میں جو شرک کیا ہے، اس کی معذرت کے لیے یہ کہیں گے کہ بغیر ان کے لیے چارہ نہیں ہوگا. یعنی اس دن اللہ رب العزت کے عذاب سے بچنے کی خاطر یہ جھوٹ بولیں گے، چارہ نہیں ہوگا کہ ہم تو شرک اللہ رب العزت ہم تو شرک نہیں کرتے دنیا کے اندر. تو یہاں یہ اشکال پیش نہ آئے کہ وہاں تو انسان کے ہاتھ پیر گواہی دیں گے اور زبانوں پر تو مہر لگا دی جائے گی. پھر یہ انکار کس طرح کریں گے؟ یعنی اللہ رب العزت کہتا ہے کہ اس دن تو ان کے منہوں پر مہر لگا دی جائے گی، ان کے ہاتھ بولیں گے، پیر گواہی دیں گے. تو یہاں پر یہ اشکال پیدا ہوتا ہے. پھر یہ اس دن جو ہے اپنے منہوں سے اللہ رب العزت کی قسم کیسے کھا پائیں گے؟ تو یہاں پر آگے لکھتے ہوئے نقل کرتے ہیں کہ اس کا جواز حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دیا ہے کہ جب مشرکین دیکھیں گے کہ اہل توحید مسلمان جنت میں جا رہے ہیں تو یہ باہم مشورہ کر کے اپنے شرک کرنے سے ہی انکار کر دیں گے. یعنی کہ یہ مشرکین جو ہوں گے نا، آپس میں میٹنگ کریں گے اور کہیں گے کہ ہم اللہ رب العزت کے سامنے کہہ دیتے ہیں کہ بھی ہم تو شرک کرتے ہی نہیں تھے، اور اس کا پھر بدلہ یہ ہوگا کہ ہم بھی جنت کے اندر داخل کر دیے جائیں گے، جس طریقے سے مومنین مرد اور مومنین عورتیں جنت کے اندر داخل کیے جا رہے ہیں. لیکن میرے عزیزو، اس دن اللہ رب العزت لطیف الخبیر ہے. اللہ رب العزت ہر انسان کی ہر ایکٹیویٹی سے، چاہے وہ کھلے میں ہو چاہے وہ بند میں ہو، اللہ رب العزت ہر انسان کی ہر حرکت سے باخبر ہے. اللہ رب العزت انسان کی کسی بھی بات سے بے خبر نہیں بلکہ باخبر ہے. اللہ رب العزت ہر انسان کے ہر افعال کو جانتا ہے. یہ کرامن کاتبین جو کندھوں پر بیٹھائے گئے ہیں، یہ تو صرف اس لیے ہیں حجت قائم کرنے کے لیے، تاکہ کل قیامت والے دن انسان اپنی کسی بات سے نہ مکر جائے اور یہ نہ کہے کہ اللہ رب العزت ان لوگوں نے یہ بات غلط لکھی ہے. تو مشورہ کر کے اپنے شرک سے ہی انکار کرتے ہیں. تب اللہ تعالیٰ ان کے منہوں پر اس وقت ہینڈ ٹو ہینڈ اللہ رب العزت ان کے منہوں پر مہر لگا دے گا، اور ان کے ہاتھ پاؤں جو کچھ انہوں نے کیا ہوگا اس کی گواہی دیں گے، اور پھر یہ اللہ سے کوئی بات چھپانے پر قادر نہ ہو سکیں گے. یعنی مشرکین پہل اپنے شرک کا انکار کریں گے، پھر ان کے منہوں پر مہر لگا دی جائے گی. یہ شروعاتی پیریڈ ہوگا، اس کے اندر تو مشرک یہ چاہیں گے کسی بھی بہانے سے، کسی بھی ہیلے سے اپنے شرک پر پردہ ڈال دیں، اور اللہ رب العزت سے اپنے لیے معافی کا پروانہ لے لیں اور جنت کے اندر داخل ہو جائیں. لیکن اس دن ہرگز ایسا نہیں ہوگا. اس دن مشرکوں کی، کافروں کی، منافقین کی تمام تر چالیں، تمام تر چالاکیاں اللہ رب العزت اپنی حکمت اور اپنے جلال سے جو ہے ان پر الٹی پلٹا دے گا. حالانکہ مشرکین اس دن میٹنگ کریں گے آپس میں کہ بھئی ہم جو ہے آپس میں میٹنگ کر کے اللہ رب العزت کے سامنے معذرت پیش کر دیتے ہیں، اللہ کی قسم کھا لیں گے جھوٹی، اور اللہ جو ہے ہماری اس بات پر یقین کرے گا اور ہمیں جو ہے اس شرک سے بری کرتے ہوئے ہمیں جنت الفردوس کے اندر داخل کر دے گا. لیکن اللہ رب العزت نے اس بات کو بھی ڈکلیئر کر دیا کہ اس وقت قیامت والے دن ان مشرکین اور ان منافقین کی یہ کنڈیشن کیوں ہوگی. اس کی وجوہات اللہ رب العزت نے یہ بتائی کہ وہ اپنی ان آنکھوں سے، جن آنکھوں سے دنیا کے اندر دیکھتے تھے، انہی آنکھوں سے اس قیامت والے دن یہ دیکھیں گے کہ مسلمان مومنین مرد اور مومنین عورتیں جنت کے اندر داخل ہو رہے ہیں. آخر ہمیں پیچھے کیوں کر دیا گیا؟ ہمیں کیوں روک دیا گیا؟ ہم پر جنت کو حرام کیوں کر دیا گیا؟
اس وقت یہ لوگ آپس میں میٹنگ کریں گے مشرکین اور منافقین، اور اللہ رب العزت کے سامنے معذرت پیش کرتے ہوئے کہیں گے کہ اے اللہ رب العزت، ہم تو شرک نہ کرتے تھے، ہم نے تیرے ساتھ میں کبھی بھی شرک نہیں کیا۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اے اللہ رب العزت، ہم لوگوں کو شرک جیسے بڑے کبھی گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں تمام اپنے اہل و عیال کو، عزیز و اقارب کو اس گناہ سے بچانے کے لیے مستعد رہنے والا بنائے، اور ہماری آل کو اور ہمارے آنے والی جتنی بھی نسلیں ہیں ان سب نسلوں کو اے اللہ رب العزت تو اپنے فضل و کرم اور مہربانی سے شرک جیسے بڑے گمراہ کن عزائم سے بچائے، اور ہمیں اور ہمارے اہل و عیال کو ان جنتوں کا وارث بنائے کہ جس کا وعدہ تو نے ہم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے کیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔